الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. عزیز طلبہ، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے ان ایام کا تذکرہ آپ سے پچھلے جمعہ کے خطبے میں کیا گیا تھا جو انہوں نے اپنی آزمائش کے دوسرے دور میں قید خانے کے اندر گزارے ہیں. مورخین نے اس عظیم المرتبت امام کی جو آزمائش ہوئی ہے ان کو چار مراحل میں یا چار ادوار میں تقسیم کیا ہے. اس بڑی آزمائش کی ابتدا خلیفہ وقت مامون رشید کے زمانے سے ہوتی ہے، اور اس کے بعد معتصم کا زمانہ آتا ہے، اور اس کے بعد واثق کا زمانہ آتا ہے، اور اس شخص کی آزمائش ہوتی رہتی ہے، اور اس کے بعد متوکل کا زمانہ آتا ہے. تو چوتھے مرحلے میں پہنچنے کے بعد کچھ مشکلات اور کچھ پریشانیاں کم ہوتی ہیں، اور ایک طرح سے یوں کہیے کہ مسلمانوں پر ایک غلط عقیدے کو مسلط کرنے کی یا زبردستی منوانے کی حکومت کی جو خواہش تھی وہ ختم ہو جاتی ہے. آج بھی میرے سامنے امام احمد ابن حنبل ہی کی زندگی کے کچھ حالات ہیں، اور یہ قید خانے سے نکل کر حاکم وقت کے سامنے ان کی حاضری ہے. امام صاحب کے صاحبزادے ہیں صالح ابن احمد، کہتے ہیں قال، ابھی میرے والد نے مجھ سے بیان کیا، کان اسحاق ابن ابراہیم یوجہ الیہ کل یوم برجلین. کہتے ہیں کہ بغداد کا جو پولیس کمشنر تھا وہ روزانہ میرے پاس قید خانے میں رہتے ہوئے دو افراد کو بھیجا کرتا تھا، اور مقصد کیا تھا وہ آگے بیان کیا ہے. فلا یزالان یناظرانی حتی اذا اراد الانصراف دعیا بقید فزید فی قیودی. یہ دونوں لوگ امام محترم سے مناظرہ کیا کرتے تھے کہ شاید اب بھی ان کی سمجھ میں یہ بات آ جائے
جو بات ہم ان سے کہلوانا چاہتے ہیں، منوانا چاہتے ہیں کہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ شخص اس بات کو مان لے تو بہتر ہوگا۔ دو لوگ مسلسل مناظرہ کرنے آتے تھے، اور جب ان کو یہ محسوس ہوتا تھا کہ یہ شخص اپنے عقیدے سے ذرہ برابر بھی ادھر ادھر ہونے والا نہیں ہے، تو کیا کرتے تھے؟ امام احمد کہتے ہیں کہ میری پاؤں کی بیڑیوں میں اضافہ کر دیا کرتے تھے۔ وقال فصار فی رجلہ اربعۃ اقیاد، اور ان بیڑیوں میں اضافہ کرتے کرتے ایک پیر میں چار بیڑیاں ہو گئیں۔ اتنی مشقت کی زندگی قید خانے کے اندر ہو گئی۔ اس کے بعد خلیفہ وقت کا فرمان جو بغداد کا پولیس کمشنر تھا اس کے پاس آتا ہے کہ اس شخص کو میرے پاس حاضر کیا جائے۔ تو خلیفہ وقت کے سامنے لانے سے پہلے اس پولیس افسر کے پاس امام احمد ابن حنبل کو لایا جاتا ہے، اور یہ شخص کہتا ہے، امام صاحب سے کہتا ہے، یا احمد انہ لا یقتلک بالسیف، ڈراتا ہے دھمکاتا ہے کہ خلیفہ وقت نے تم کو بلایا ضرور ہے، لیکن یہ مت سمجھنا کہ وہ تم کو تلوار سے قتل کر کے اور تمہارا خاتمہ کر دے گا، تمہاری ساری تکلیفیں پریشانیاں اس طرح سے دور ہو جائیں گی، حاکم وقت کا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ پھر کیا مسئلہ ہے؟ کہا کہ انہو قد آلا ان لم تجبہ ان یضربک ضربا بعد ضرب، خلیفہ نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ اگر تم نے اس کی بات نہیں مانی تو ایسی صورت میں تمہاری بہت بری طریقے سے پٹائی کی جائے گی، بہت مارا جائے گا تم کو۔ وَأَن يُلْقِيَكَ فِي مَوْضِعٍ لَا تُرَى فِيهِ شَمْسٌ وَلَا قَمَرٌ، اور تمہیں خلیفہ وقت ایسی جگہ ڈال دے گا جہاں چاند اور سورج کوئی چیز نظر نہیں آئے گی، ایک کوٹری میں تم کو بند کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد امام احمد کہتے ہیں کہ ثم جی ابھی الى دار المعتصم، خلیفہ وقت کے گھر لایا گیا، گھر میں داخل کیا گیا، وَأُقْفِلَ الْبَابُ عَلَيَّا، اور کہتے ہیں کہ دروازہ بند کر دیا گیا۔ فَلَمَّا كَانَ مِنَ الْغَدْ أَخْرَجْتُ تِكَّتِي مِنْ سَرَاوِيلِي وَشَدَدْتُ بِهَا الْأَقْيَادَ، تو جب دوسرے دن کی صبح ہوئی تو اندازہ ہو گیا امام احمد کو کہ حالات اچھے نہیں ہیں، تو کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پائے جامے سے اپنا کمر بند نکالا، اور اس کے نکالنے کا مقصد کیا تھا؟ شددت بها الاقیاد، اس کے ذریعے سے میں نے اپنی بیڑیاں باندھ لیں تاکہ میں اس کو اچھی طریقے سے اٹھا سکوں، اس لیے کہ اتنی بیڑیاں پیر میں ہوتے ہوئے چلنا یہ آسان کام نہیں ہے۔ وعطفت سراویلی، کہتے ہیں کہ میں نے اپنا پائجامہ موڑ لیا، فجاء رسول المعتصم فقال اجب، تو خلیفہ کا قاصد آتا ہے، کہتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ چلیے، فَأَخَذَ بِيَدِي وَأَدْخَلَنِي عَلَيْهِ، میرا ہاتھ پکڑ کر وہ لے گیا خلیفہ کے سامنے، اور کہتے ہیں امام احمد کی میرا ازار میرے ہاتھ میں تھا جس کے ذریعے سے میں اپنی بیڑیاں اٹھائے ہوئے تھا۔ وَإِذَا هُوَ جَالِسٌ، دیکھتے ہیں کہ خلیفہ بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ احمد ابن ابی دواد جو اس بدعتی عقیدے کا سب سے بڑا سرغنہ تھا، امام تھا اور چیف جسٹس تھا حکومت کا، اور اسی کی نگرانی میں یہ ساری کاروائی چل رہی تھی، کہتے ہیں کہ یہ شخص بھی وہاں موجود تھا۔ وَقَدْ جَمَعَ خَلْقًا كَثِيرًا مِنَ أَصْحَابِهِ، اور بہت سارے لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا تھا۔ فَقَالَ لَهُ الْمُعْتَصِمُ اُدْنُهُ اُدْنُهُ، تو خلیفہ نے کہا کہ مجھ سے نزدیک ہو جاؤ، قریب ہو جاؤ،
امام احمد بن حنبل سے یہ کہا گیا، کہتے ہیں فلم یزل یدنینی حتی قربت منہ، تو میں بادشاہ سے قریب ہوتا رہا، نزدیک پہنچ گیا، ثم قال لی اجلس، پھر حاکم وقت نے کہا کہ بیٹھ جاؤ، فجلست وقد اسقلتنی القیاد، بیٹھا لیکن اسے بیٹھا نہیں جا رہا تھا، اس لیے کہ جو بیڑیاں میرے پاؤں میں بندھی ہوئی تھی یا ہاتھوں میں میں لیے ہوئے تھا، ان کو اٹھائے ہوئے تھا، بہت بوجھل کر رہی تھی مجھے، فمکست قلیلا ثم قلت، تھوڑی دیر میں ٹھہرا رہا، اس کے بعد میں نے کہا، اتعذن لی فی الکلام، حاکم سے کہا، بادشاہ سے کہا کہ کیا کچھ گفتگو کرنے کی آپ مجھے اجازت دیں گے، فقال تکلم، کہا کہ ٹھیک ہے آپ کہیے کیا کہنا چاہتے ہیں، فقلت الى ما دعا اللہ ورسوله، امام احمد کہتے ہیں کہ میں نے کہا، سوال کیا خلیفہ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے تو آپ نے اور اللہ تعالی نے کس چیز کی طرف دعوت دی ہے، انسانوں کو کس چیز کی طرف بلایا ہے، کیا مقصد تھا؟ فسکت حنیحہ، خلیفہ تھوڑی دیر خاموش رہا اور اس کے بعد جواب دیا، کہا الی شہادت اللہ الہ الا اللہ، اللہ اس کے رسول نے سارے انسانوں کو کلمہ شہادت کی طرف بلایا ہے، دعوت دی ہے، فقلت فانا اشہد اللہ الہ الا اللہ، امام احمد نے کہا کہ تو میں تو کلمہ شہادت پڑھتا ہوں، میں تو مسلمان ہوں، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ثم قلت ان جدك ابن عباس یقول، تمہارے دادا ابن عباس، چونکہ یہ عباسی خلیفہ تھا، تمہارے دادا ابن عباس نے کہا، کہتے ہیں کیا، لما قدم وفد عبد القیس علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبد القیس کا ایک قافلہ، ایک وفد آیا تھا اللہ کے رسول کے پاس، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قافلے کے افراد کو کچھ چیزوں کا حکم دیا تھا، اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ قال آمرکم بالایمان باللہ، کہ میں تم کو اللہ پر ایمان لانے کا حکم دیتا ہوں، اللہ پر ایمان لے آؤ، فقال هل تدرون ما الایمان باللہ، تو اللہ کے رسول نے اس وفد کے لوگوں سے پوچھا تھا کہ اللہ پر ایمان لانے کا مطلب سمجھتے ہو، قالوا اللہ ورسوله اعلم، کہا کہ اللہ اس کا رسول بہتر جانتا ہے، قال شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، تو ایمان باللہ کا مطلب یہ ہے کہ بندہ اس بات کی شہادت دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، نماز کو قائم کرے، زکوٰۃ ادا کرے، وان تعطوا الخمس من المغنم، اور ایمان باللہ میں یہ بھی داخل ہے کہ مال غنیمت میں سے پانچواں حصہ ادا کرو، کہنے کا مقصد کیا تھا، امام احمد ابن حنبل خلیفہ وقت کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ میں ایک مسلمان ہوں جس طریقے سے اور دیگر لوگ مسلمان ہیں، تو آخر مجھے کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے، مجھے کیوں پریشان کیا جا رہا ہے، قال المعتصم لولا انی وجدتک فی ید من کان قبلی ما ارثت لک، خلیفہ سمجھ گیا کیا کہنا چاہتے ہیں، تو خلیفہ نے کہا کہ دیکھیے اگر میں نے آپ کو ان لوگوں کے ہاتھ میں نہ پایا ہوتا جو مجھ سے پہلے تھے تو میں آپ سے کوئی تعرض نہیں کرتا، میں آپ کو سزا نہیں دیتا، لیکن چونکہ اس کے بھائی کی وصیت ہے اس لیے ایسا کر رہا ہے، ثم قال یا عبد الرحمن الم آمر کا بے رف المہنہ، پھر امام احمد کہتے ہیں کہ اب خلیفہ نے کہا، ایک پولیس کا افسر تھا یہ عبد الرحمن ابن صاحب، کہ میں نے تجھے یہ امتحان، یہ آزمائش، یہ سب ختم کرنے کا حکم نہیں دیا تھا، ختم کیوں نہیں کر دیا تم نے اس کو، فقلت اللہ اکبر، امام احمد نے خوشی کا اظہار کیا کہ اب ہو سکتا ہے کہ یہ مسئلہ ختم ہو جائے اور لوگوں کو نجات مل جائے، ان فی ھذا لفرجا للمسلمین، یقیناً اگر ایسا ہوتا ہے تو مسلمانوں کو نجات مل جائے گی ایک بڑی آزمائش سے،
ثم قال لهم ناظروه كلموه. اور پھر معتصم نے حکم دیا کہ احمد ابن عمل سے مناظرہ کرو، گفتگو کرو. امام احمد ابن عمل کہتے ہیں کہ کانا یتکلم هذا فارد علیہ ویتکلم هذا فارد علیہ. تو ایک ایک کر کے حکومت کے جو عالم تھے یا جو اس عقیدے کے حاملین تھے اور جو اس عقیدے کو رواج دینا چاہتے تھے، ایک ایک کر کے سارے لوگوں نے امام احمد ابن عمل سے مناظرہ کیا، بحث و مباحثہ کیا، اور ہر ایک کا امام صاحب نے جواب بھی دیا. لیکن جب کسی کے پاس کوئی جواب نہیں رہا، یقول علی المعتصم ویحک یا احمد، خلیفہ کہتا ہے احمد تم پر مجھے افسوس ہوتا ہے کہ تم کیا کہتے ہو. فاقول یا امیر المومنین، امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں کہ میں یہ کہتا ہوں آتونی شیئا من کتاب اللہ او سنت رسول اللہ حتی اقول بہ. تم جس عقیدے کو رواج دینا چاہتے ہو اور جس عقیدے کے لیے سارے مسلمانوں کو مجبور کر رہے ہو، اللہ کی کتاب کی کوئی آیت میرے سامنے لے آؤ اور اللہ کے رسول کی کوئی حدیث میرے سامنے لے آؤ. اگر یہ عقیدہ قرآن سے ثابت ہے اور اللہ کے رسول کی حدیث سے ثابت ہے تو میں اس کو ماننے کے لیے تیار، ورنہ میں کسی بھی صورت میں ماننے کے لیے تیار نہیں. امام احمد کہتے ہیں کہ جب تیسرا دن ہوا اور حکم آیا کہ ان کو خلیفہ وقت کے پاس حاضر کیا جائے، کہتے ہیں کہ مجھے لے جایا گیا ایک جگہ سے دوسری جگہ، داخل ہوتا رہا میں اور دیکھتا ہوں وقوم ماہم السیوف وقوم ماہم السیات. یہ تیسرے دن کا جو منظر تھا وہ انتہائی خوفناک تھا. کچھ لوگوں کے ہاتھ میں تلواریں تھیں، کچھ لوگوں کے ہاتھ میں کوڑے تھے اور بہت ساری چیزیں تھیں. کہتے ہیں کہ پچھلے دو دن جو گزرے تھے ان میں اتنی بھیڑ یا اتنے افراد موجود نہیں تھے، انتہائی خوفناک منظر میرے سامنے تھا. مجلس لمبی ہوئی، سوال جواب ہوئے، مناظرہ ہوا امام احمد بن حنبل سے پچھلے دو دنوں کی طرح سے. خلیفہ نے کہا عجبنی حتی اطلق عنک بیدی، میری بات مان لیجئے تاکہ میں اپنے ہاتھ سے تمہاری بیڑیاں کھول سکوں. امام احمد کہتے ہیں فرددت علیہ نہبا مما کنت ارد علیہ، تو میں نے وہی جواب دیا جس سے پہلے میں جواب دیتا رہا ہوں کہ قرآن کی کوئی آیت یا اللہ کے رسول کی کوئی حدیث مجھے بتلاؤ، دکھاؤ جس سے تمہارا یہ عقیدہ ثابت ہوتا ہو. خلیفہ ناراض ہو گیا اور کہا خذوہ واسحبوہ، اس کو پکو، گھسیٹ کر اس کو لے جاؤ، واخلعوہ اور اس کے جسم سے اس کا لباس اتار دو. اس کے بعد امام احمد کہتے ہیں کہ میری قمیص اتار دی جاتی میرے جسم سے. خلیفہ کرسی پر بیٹھتا ہے اور حکم کرتا ہے کہ کوڑے لگانے والے کے لیے دو لکڑیاں لائی جاتی ہیں جن کے درمیان کھڑا کیا جاتا ہے. کہا کہ وہ دو لکڑیاں لے کر آؤ. اور اس کے بعد امام احمد ابن حنبل کے دونوں ہاتھ کھینچ کر اکھاڑ دیے جاتے ہیں. اس طریقے سے سزا کا آغاز ہوتا ہے اور اس کی ابتدا ہوتی ہے. اس دوران مورخین لکھتے ہیں کہ خلیفہ وقت کو تھوڑا سا ترس آ جاتا ہے جب امام احمد ابن حنبل کو دو لکڑیوں کے درمیان کوڑے لگانے کے لیے لٹکایا جاتا ہے، رحم آ جاتا ہے. لیکن جو چیف جسٹس تھا اور سخت دشمن تھا امام احمد کا، کہتا ہے خلیفہ سے ان ترکتا ہوں قیلا انکا ترکتا مذہب المامون، اگر آج اس شخص کو چھوڑ دیا تو یہ کہا جائے گا کہ آپ نے اپنے بھائی کا مسلک اور مذہب چھوڑ دیا تھا. وسخطت قوله، اور اپنے بھائی کے قول کو ناپسند کیا تھا، یہ عار دلائیں گے لوگ آپ کو. تو اس شخص نے اور مزید اکسایا سزا دینے کے لیے اور ہوا وہی. اس کے بعد امام احمد کہتے ہیں کہ کوڑے لائے جاتے ہیں،
نظر الیہ المعتصم، خلیفہ ان کوڑوں کو دیکھتا ہے، وقال ایتونی بغیرہا، کہتا ہے کہ یہ کوڑے کافی نہیں ہیں شخص کو مارنے کے لیے، دوسرے کوڑے لے کر آؤ۔ ثم قال للجلادین، اور جو کوڑے لگانے والے تھے، ایک نہیں تھا، بہت سارے لوگ تھے جن کو کوڑے لگانے کے لیے بلایا گیا تھا، ان سے کہتا ہے آگے بڑھ کے آؤ۔ فجعل يتقدم الي الرجل منهم فيضربني صوتين، تو ان میں سے ایک شخص آگے آتا تھا اور صرف دو کوڑے لگاتا تھا تاکہ وہ چلا جائے، اس کے بعد والا آئے۔ اس طریقے سے یہ دور چلتا رہا، دو دو کوڑے مارے جاتے رہے، اور خلیفہ وقت اس وقت بیٹھا ہوا تھا، اور خلیفہ کہتا تھا شد قطع اللہ ید، جلاد سے کہتا تھا کہ زور سے مارو، تم کو کیا ہو گیا ہے، تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائے، زور سے کوڑے مارو۔ فلما ضربت تسعة عشر صوتا، جب 19 کوڑے لگا دیے گئے امام احمد رحمت اللہ علیہ کو، خلیفہ کھڑا ہوا، اور کھڑا ہونے کے بعد امام صاحب سے مخاطب ہوتا ہے، کہتا ہے علامہ تقتل نفسك، کہا کہ تم اپنی جان کو کیوں ہلاکت میں ڈال رہے ہو، کیوں قتل کر رہے ہو، انی واللہ علیک اللہ شفیق، میں تمہارے لیے مشفق ہوں، مہربان ہوں۔ فقال احمد فجعل وجیف ینخسنی بقائمت سیفی، ایک شخص وہاں کھڑا ہوا تھا، وہ اپنی تلوار کے دستے سے امام احمد کو مارتا ہے اور کہتا ہے اتريد ان تغلب هؤلاء كلهم، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ خلیفہ اور اس کی ساری حکومت کو شکست دے دو گے؟ وجعل بعضهم يقول، اور کچھ لوگ کہنے لگے کہ الخلیفۃ على راسك قائم، خلیفہ وقت تمہارے سر پر کھڑا ہوا ہے اور تم اس کی بات نہیں مان رہے ہو۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یا امیر المومنین دموہ فی عنقی، اس کا خون میرے ذمہ ہے، میری گردن میں، اقتلو، اس کو قتل کر دیجئے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں یا امیر المومنین انت صائم وانت فی الشمس قائم، آپ روزے سے دھوپ میں کھڑے ہوئے اتنی تکلیف میں، لیکن یہ نہیں سوچتے ہیں کہ جس کو کوڑے لگائے جا رہے ہیں وہ بوڑھا بزرگ ہے اور وہ بھی روزے کی حالت میں، یہ رمضان کا واقعہ ہے۔ اس کے بعد معتصم کہتا ہے وَيْحَكَ يَا أَحْمَدْ مَا تَقُول، کہا کہ ابھی تم اپنی بات سے پھر جاؤ، کیا کہتے ہو؟ فَأَقُول آتُونِي شَيْئًا مِّن كِتَابِ اللَّهِ اَوْ سُنَّتِ رَسُولِ اللَّهِ أَقُولُ بِهِ، قرآن کی کوئی آیت، اللہ کے رسول کی کوئی حدیث لے آؤ اپنے عقیدے کی دلیل، اس بات میں میں قائل ہو جاؤں گا۔ کہتے ہیں کہ فرجا وجلسا، خلیفہ جا کر بیٹھ جاتا ہے اور جلاد سے کہتا ہے آگے آؤ، وعوجے، اور زوردار مارو اس کو کوڑے۔ قطع اللہ یدک، ثم قام المعتصم الثانیہ، دوسری بار خلیفہ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے ویحق یا احمد اجبنی، میری بات مان لیجئے۔ فجعلوا یقبلون علی ویقولون، اور امام احمد کہتے ہیں کہ لوگ میری طرف متوجہ ہو کر کہتے ہیں یا احمد امامک علی راسک، تمہارا حاکم تمہارے سر پر کھڑا ہوا ہے۔ اور جو پولیس افسر تھا وہ کہتا ہے کہ من سنا من اصحابک فی ھذا الامر ما تصنعو، کہ جو کچھ تم کر رہے ہو تمہارے ساتھیوں نے کچھ ایسا کیا ہے، تم کو یہ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور خلیفہ کہتا ہے کہ اجبنی الا شیء لك فی ادنا فرج حتی اطلق عنک بیدی، کہ کوئی بھی ایسی بات کر دو تم کہ مجھے کوئی بہانہ مل جائے تمہیں چھوڑنے کا، میں تمہاری بیڑیاں کھولنا چاہتا ہوں۔ امام احمد کہتے ہیں فقلتو یا امیر المومنین آتونی شیء من کتاب اللہ، قرآن کی کوئی آیت لاؤ، اللہ کے رسول کی کوئی حدیث لے کر آؤ، تب میں رجوع کر سکتا ہوں ورنہ نہیں۔ خلیفہ جلادوں سے کہتا ہے آگے آؤ اور اس کو کوڑے لگاؤ،
دونوں کوڑے لگا کر سارے جلاد ہٹ جاتے ہیں. اس کے بعد امام احمد نے یہ واقعہ بیان کیا ہے، کہتے ہیں فذہب عقلی، میری عقل چلی جاتی ہے، بے ہوش ہو جاتے ہیں امام صاحب. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ فافقت بعد ذلک، کچھ دیر کے بعد مجھے ہوش آتا ہے، فیض الاقیاد قد اطلقت عنی، تو میں دیکھتا ہوں کہ میری بیڑیاں کھلی ہوئی ہیں. یہ امام احمد بن حنبل کی سزا کا یہ حادثہ، یہ واقعہ ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کتنی ہمت کے ساتھ، کتنی بہادری کے ساتھ، کتنے حوصلے کے ساتھ، کتنے صبر کے ساتھ اس امام نے مقابلہ کیا ہے پریشانیوں کا اور سزاؤں کا. اور مورخین نے لکھا ہے، ایک جلاد کہتا ہے جس نے کوڑے لگائے تھے امام احمد کو، ضربت احمد 80 صوتا لو ضربته فیلا لہدمته، میں نے اس شخص کو 80 کوڑے مارے ہیں، اگر میں یہ کوڑے ہاتھی کو مارتا تو ہاتھی بھی گر جاتا. اتنی سختی کے ساتھ اس شخص کے ساتھ معاملہ کیا گیا ہے. اور یہ حادثہ، یہ واقعہ، کان ذالک فی الیوم الخامس والعشرین من رمضان، 221 ہجری میں 25 رمضان کا یہ واقعہ ہے. اس امام کو جو سزا دی گئی وہ رمضان کے مہینے میں، 25 رمضان کو یہ سزا دی گئی تھی امام احمد کو. قال احمد واتونی بسویق فقالوا لی اشرب وتقیا، 70 لائے گئے، کہا کہ اس کو پی لیجئے اور اپنا روزہ توڑ لیجئے. امام صاحب سے کہا گیا فقلت انا لا افطر، امام صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں اپنا روزہ نہیں توڑ سکتا ہوں. ثم جیء بی الی دار اسحاق، اور جو اس وقت بغداد کا سب سے بڑا پولیس افسر تھا اس کے گھر لایا گیا، فحضرت صلاۃ الظہر، اور وہاں پہنچتے پہنچتے ظہر کی نماز کا وقت ہو جاتا ہے. تو ایسی صورت میں ظہر کی نماز ہوتی ہے، امام صاحب بھی ظہر کی نماز پڑھتے ہیں. فلما انفتل من الصلاۃ، تو جس شخص نے نماز پڑھائی تھی اس نے امام صاحب سے کہا صلیت والدم یسیل فی ثوبک، تم نے نماز پڑھ لی تمہارے کپڑوں سے تو خون بہ رہا ہے، تمہاری نماز کیسے ہو گئی؟ اتنے بڑے امام سے کہتا ہے کہ تمہاری نماز نہیں ہوئی، تم نے خون جسم سے نکل رہا ہے نماز پڑھ لی ہے. فقلت، امام احمد کہتے ہیں قد صلى عمر وجره يصعب دما، کہا کہ اگر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز ہو گئی تو میری بھی ہو سکتی ہے. حضرت عمر نے نماز پڑھائی تھی، نماز پڑھی تھی اور آپ کے جسم سے خون بہ رہا تھا، اگر حضرت عمر کی نماز ہو سکتی ہے تو میری بھی ہو سکتی ہے. اس کے بعد آپ کے بیٹے کہتے ہیں صالح ابن حمد، ثم خلی عنہ، اس کے بعد ان کو چھوڑ دیا گیا، گھر بھیج دیا گیا اور قید خانے کے اندر ان کی زندگی کے جو ایام ہیں، کہتے ہیں کہ 28 مہینے امام احمد ابن حنبل قید خانے میں رہے، اور بعض روایات کے مطابق 30 مہینے سے زیادہ مدت تک امام احمد ابن حنبل قید خانے میں رہے. بہت ساری عبرت اور نصیحت کی باتیں اس حادثے، اس واقعے کے اندر ہمارے لیے اور آپ کے لیے موجود ہیں. میں صرف دو تین باتوں کی طرف اشارہ کرتا ہوں، شاید ہماری سمجھ میں ایک آدھ بات آ جائے. سب سے پہلی بات، انسان کا جو صحیح عقیدہ ہے، حالات کچھ بھی ہو جائے، اور اللہ رب العزت کا شکر ہے ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہاں ہمیں اپنے عقیدے کی آزادی ہے، لیکن
ایک مسلمان کا جو صحیح عقیدہ ہے کچھ بھی حالات ہو جائیں اسے اپنے عقیدے پر قائم رہنا چاہیے، کسی بھی صورت میں اپنے عقیدے سے سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے۔ ایک سبق تو یہ ملتا ہے۔ دوسرا سبق امام احمد بن حنبل نے قید خانے کے اندر بھی نماز پڑھی، میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا، قید خانے کے اندر نماز پڑھی اور کپڑے خون میں لت پتے سزا بھگتنے کے بعد اس وقت بھی آپ نے نماز پڑھی ہے۔ نماز کسی مسلمان سے معاف نہیں ہوتی ہے۔ لیکن میں کہنا چاہوں گا کہ آج ہمارے پیروں میں بیڑیاں لگائی گئی ہیں، کیا ہمیں نماز پڑھنے سے روکا جاتا ہے؟ کیا بھلا کیا جاتا ہے کیا اور مشکلات نماز پڑھنے کی راہ میں حائل ہیں؟ ہم آخر کیوں نماز نہیں پڑھتے؟ تو نماز معاف نہیں ہوتی ہے، اس امام کی زندگی سے ہم نے یہ سیکھا ہے، ہر حال میں نماز پڑھنی ہے۔ تیسری چیز روزے کا مسئلہ ہے۔ آپ قید و بند کی زندگی گزار رہے تھے، آپ کے اوپر کوڑے برسائے جا رہے تھے، شریعت نے رخصت رکھی ہے آپ روزہ توڑ سکتے تھے، لیکن احمد ابن حنبل نے اپنا روزہ نہیں توڑا ہے۔ لیکن ہماری جنریشن یا ہمارا حال یہ ہے کہ اگر ادنا سی تکلیف اگر ہم کو لائق ہو جائے تو رمضان میں دیکھا جاتا ہے، فرض روزوں کی بات میں کہہ رہا ہوں، لوگ دواؤں کی شیشیاں ہاتھ میں لیے گھومتے ہیں تھوڑی سی تکلیف کے لیے۔ یہ امام کی زندگی جس نے کوڑے برسائے گئے لیکن روزہ توڑنے پر سمجھوتا نہیں کیا ہے۔ اور چوتھی چیز جو ائمہ کے جامد مقلدین ہیں ان کے لیے درس عبرت ہے۔ جامد مقلدین وہ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ دین اور شریعت کے معاملے میں ہمیں صرف ایک امام کی سننی ہے، ایک ہی امام کی ساری باتوں پہ عمل کر رہا ہے۔ یہ امام ہے، اس امام نے جب بھی عقیدے کا مسئلہ آیا اس نے یہی کہا کہ اللہ کی کتاب اور رسول کی سنت دکھلا دو مجھے، اور اس امام سے جو عقیدت رکھتے ہیں یا کسی بھی امام سے جو عقیدت رکھتے ہیں ان کے لیے بھی یہی ضابطہ ہے، یہی اصول ہے، یہی قانون ہے کہ دین اور شریعت کی چاہے عقیدہ کی بات ہو، نماز کی بات ہو، روزے کی بات ہو، حج کی بات ہو، دلیل اور حجت کیا ہے؟ قرآن اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیث، یہ دلیل ہے۔ یہی ہمیں سبق اور درس ملتا ہے، ہر امام کی زندگی سے یہ سبق ملتا ہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم جامد تقلید کہ ایک امام کی بات سے ہم ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن رسول کی، نبی کی دسیوں باتیں ٹھکرا دیتے ہیں، امام کی بات کے چکر میں نبی کی بات کو ٹھکرا دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہدایت عطا فرمائے اور ان اسلاف کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی، حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ معذرت کے ساتھ آج میری آواز خراب رہی، بہرحال جو میسج، جو پیغام میں دینا چاہتا تھا وہ آپ تک پہنچ گیا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔